यूसुफ एक आदमी था, अमरीकनों ने कहा हमें दो, 90 की दिहाई में हमने कोई कानून के मुताबिक चले बगैर हमने उसको अमेरिका के हवाले कर दिया। अब ये सुने हुआ क्या, मेरे पाकिस्तानियों, ये सुने क्या हुआ। अदालत में वो जाता है, रमजी यूसुफ, उसका वकील जज के सामने क्या कहता है, ये जरा सुनो। जज के सामने कहता, जज ने कहा कि इसको सजा होनी चाहिए, इसको तो पाकिस्तान की हुकूमत ने भेज दिया हमारे पास, पाकिस्तान की हुकूमत समझती है कि इसको सजा होनी चाहिए। तो पाकिस्तानियों, वो रमजी यूसुफ का वकील अदालत में खड़े होके कहता कि पाकिस्तानी डॉलरों के लिए अपनी मां बेच सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक नाज़रीन। दोस्तों, आपने वीडियो में देखा रमजी यूसुफ के बारे में जो इमरान खान साहब बात कर रहे हैं। आज हम उस पर बात करेंगे कि ये शख्स कौन था और पाकिस्तान ने अमेरिका के हवाले क्यों किया इसको, इसका क्या जुर्म था कि अमेरिकन इंटेलिजेंस ने पाकिस्तान में ऑपरेशन किया इसको पकड़ने के लिए। क्या ये वही शख्स है जो आपको मतलूब है। पाकिस्तानी फौजी कमांडो ने एक नौजवान को अपने शिकंजे में कसकर उसका चेहरा अमरीकी FIA एजेंट के जाने मोड़ते हुए पूछा। अमरीकी एजेंट ने फौरन जेब से एक तस्वीर निकाली और इसे इस शख्स के करीब लाया जिसे पाकिस्तानी कमांडर ने दीवार से लगाकर दबोच रखा था। अमरीकी एजेंट ने उस नौजवान की तीखी आंखों, कान और नाक का बगौर जायजा लिया, उसकी उंगलियों पर जख्मों के निशान चेक किए और आंखों के गिर्द जलने के निशान बगौर देखे। अब कोई शक नहीं रह गया था, हकाम बिलाखिर अमरीका को मतलूब तरीन शख्स था जिसको वो गिरफ्तार कर चुके थे। 7 फरवरी 1995 की सुबह लगभग 10 बजे अमरीकी CIA और FBI के इंटेलिजेंस एहलकारों ने पाकिस्तानी SSG कमांडोज की मदद से पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के सेक्टर F72 में वाक़े गेस्ट हाउस का घेरा किया। इस्लामाबाद, इन्होंने दारुल हुकूमत जो पाकिस्तान का था इस्लामाबाद, वहाँ एक गेस्ट हाउस था, उसका घेराव कर लिया उन्होंने। उनका हदफ गेस्ट हाउस की दूसरी मंजिल के कमरा नंबर 16 में मुकीम 27 साल पाकिस्तानी कुवैती नौजवान रमजी यूसुफ था, जो अमरीकी हुकूमत को 2 साल कबल 26 फरवरी 1993 को अमरीका के शहर न्यूयॉर्क में वाक़े वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर कार बम हमले समेत दीगर जराइम में मतलूब था। बरतानवी सहाफ़ी और मुसन्निफ सैमन रियो की रमजी यूसुफ पर लिखी गई किताब के मुताबिक 5 अमरीकी इंटेलिजेंस एहलकारों ने 7 पाकिस्तानी कमांडोज के हमरा गेस्ट हाउस के कमरे में घुसकर रमजी यूसुफ को काबू करके हथकड़ियों में जकड़ लिया। क्या यही वो शख्स है जो आपको मतलूब है। पाकिस्तानी फौजी कमांडर ने इस सवाल पर अमरीका से खसूसी तौर पर आए FBI टीम के एहलकार, जो उनका नाम था, जिस एहलकार से इन्होंने पूछा उसका नाम था जेफ रेनियर। इन्होंने जेब से तस्वीर निकालकर इससे रमजी यूसुफ के चेहरे का बगौर मुवाज़ना करके जल्द ही तस्दीक की कि गिरफ्तार होने वाला शख्स ही अमरीका को इंतहाई मतलूब इस्लामी शिद्दत पसंद रमजी यूसुफ है। दर हकीकत रमजी यूसुफ 11 सितंबर 2001 को इस्लामी शिद्दत पसंद तंजीम अल-कायदा के आलमी तारीफ के सबसे बड़े दहशतगर्द हमले के असल मनसूबा साज थे, जिसमें वर्ल्ड ट्रेड सेंटर को मुकम्मल तौर पर ज़मीन बोझ कर दिया गया था। रमजी यूसुफ ने 26 फरवरी 1993 को ट्रक बम हमले के जरिए वर्ल्ड ट्रेड सेंटर को गिराने में नाकामी पर इस इमारत को तैयारों के जरिए तबाह करने का मंसूबा बनाया था, जिसे 2001 में अलकायदा की मदद से रमजी यूसुफ के मामू खालिद शेख मोहम्मद ने तकमील तक पहुंचाया। अमेरिका में 26 फरवरी 1993 के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर बम हमले के बाद रमजी यूसुफ अपने असल नाम अब्दुल बासित करीम पर बने पासपोर्ट के जरिए अमेरिका से कराची फरार हो गए और इस तरह अमेरिकी इंटेलिजेंस इदारों को उनकी असली शनाख्त का पता चल गया। शनाख्त होने के बाद अमेरिका ने पाकिस्तानी हुकूमत से रमजी यूसुफ की गिरफ्तारी में मदद के लिए राब्ता किया और इस वक्त पाकिस्तान के FIA
کے ڈائریکٹر رحمان ملک کو رمزی یوسف کی گرفتاری کا مشن سونپا گیا۔ بعد ازاں ہونے والے تحقیقات کے دوران FIA نے بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ میں رمزی یوسف کے ایک ٹھکانے کا پتہ لگایا، مگر امریکی اور پاکستانی سیکورٹی اداروں کی مشترکہ کارروائی سے محض چند گھنٹے قبل رمزی یوسف وہاں سے فرار ہو گیا۔ دوسری بار رمزی یوسف کی گرفتاری کے متعلق معلومات ان کی گرفتاری سے محض 4 روز قبل ان کے قریبی ساتھی اشتیاق پارکر نے اسلام آباد میں موجود ان کے جو گیسٹ ہاؤس تھا جس میں وہ رہتے تھے اس کے بارے میں اس کے ساتھی نے امریکی سفارت خانے کو یہ معلومات فراہم کی کہ رمزی یوسف یہاں پہ چھپا ہوا ہے، اور انتہائی مطلوب شدت پسند کی گرفتاری میں مدد دینے پر اشتیاق پارکر کو امریکی حکومت کی طرف سے رمزی یوسف کی گرفتاری پر رکھا گیا $20 لاکھ کا انعام بھی ملا۔ اپنی گرفتاری کے وقت رمزی یوسف اس بات سے بے خبر تھے کہ انہیں دراصل امریکی انٹیلیجنس کے اداروں کی خفیہ معلومات پر پاکستانی سیکورٹی فورسز گرفتار کر کے امریکہ کے حوالے کر رہی ہے۔ انہوں نے سمجھا کہ پاکستان کی ہی فوج مجھے پکڑ رہی ہے تو یہ یہیں پہ رکھیں گے، ان کو یہ نہیں پتہ تھا کہ یہ امریکہ کے حوالے کر دیں گے۔ گرفتاری کے بعد رمزی یوسف کی امریکہ منتقلی پاکستان کی تاریخ کا اپنی نوعیت کا پہلا آپریشن تھا کہ جس میں امریکی انٹیلیجنس اداروں نے ایک ایسے مجرم کو پاکستانی سرزمین سے گرفتار کر کے بغیر عدالتی کارروائی کے امریکہ منتقل کیا تھا، جو ایک لحاظ سے پاکستانی شہری بھی تھا اور جن کا پاکستان کے بااثر سیاسی مذہبی حلقوں کے ساتھ گہرا تعلق بھی تھا۔ اس لیے امریکی اہلکاروں نے پاکستان دارالحکومت سے رمزی یوسف کو گرفتار کر کے امریکہ لے جانے پر حکومت مخالف سیاسی اور خصوصاً مذہبی طبقہ سے وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے متعلق شدید رد عمل آیا۔ بے نظیر بھٹو کی تحریر کے مطابق رمزی یوسف کی گرفتاری کے رد عمل میں اسی سال نومبر کے مہینے میں القاعدہ نے اسلام آباد میں واقع مصری سفارت خانے پر پاکستان کی تاریخ کا سب سے پہلا خودکش ٹرک بم حملہ کروایا۔ رمزی یوسف کا اصل نام عبدالباسط کریم تھا، جو کہ مشرقی وسطی کے ملک کویت میں ایک پاکستانی گھرانے میں اپریل 1968 میں پیدا ہوا تھا۔ ان کے خاندان کا تعلق صوبہ بلوچستان کے ایران سے متصل دور دراز سرحدی علاقے کے بلوچ قبائل سے تھا، جو کہ 60 کی دہائی کے اوائل میں کویت منتقل ہو گئے تھے۔ رمزی یوسف کے نانا کویت کی ایک بڑی مسجد میں پیش امام و خطیب تھے اور یہ گھرانہ سخت مذہبی سوچ کا حامل تھا۔ بعد میں رمزی یوسف کے ماموں کویت میں اخوان المسلمین تنظیم کی شاخ سے وابستہ ہو گئے تھے، جہاں ان کے بڑے ماموں شیخ عابد اس تنظیم کے نوجوانوں کی شاخ کے سر رہنما بنے۔ عابد شیخ اردن کی ایک یونیورسٹی میں اخوان المسلمین کے اہم رہنما اور مشہور فلسطینی جہادی مفکر ڈاکٹر عبداللہ عزام کے قریبی ساتھی بن گئے تھے۔ مشہور مصری محقق و صحافی کی کتاب کے مطابق سال 1986 کے آخر میں رمزی یوسف کویت سے پاکستان اور یہاں سے برطانیہ منتقل ہوئے، جہاں انہوں نے آکسفورڈ اور جنوبی ویلز کے تعلیمی اداروں سے کمپیوٹر انجینئرنگ کی تعلیم حاصل کی۔ دوران تعلیم رمزی یوسف اپنے سالانہ چھٹیاں پشاور اور افغانستان سے متصل پاکستان کے سرد علاقوں میں واقع عرب اور افغان جنگجوؤں کے مراکز میں عسکری تربیت حاصل کرنے میں گزارتے۔ سن 1991 میں تعلیم مکمل کرنے کے بعد رمزی یوسف مستقل پاکستان آئے اور اس دوران افغانستان میں واقع شدت پسند جنگجوؤں کے مراکز سے بم بنانے کی مہارت حاصل کی۔ ستمبر 1992 میں رمزی یوسف ایک بار پھر امریکہ منتقل ہوئے، جہاں انہوں نے 7 فروری 1993 کو امریکہ میں مقیم اپنے عرب ساتھیوں کی مدد سے ورلڈ ٹریڈ سینٹر کو ایک ٹرک بم حملے کے ذریعے نشانہ بنایا۔ گرفتاری کے 3 سال بعد 8 جنوری 1998 کو امریکی ریاست نیو یارک کی عدالت کے جج کیون تھوس ڈیفی نے رمزی یوسف کو امریکہ کے خلاف دہشت گردانہ کارروائیوں پر عمر قید کی سزا سنائی اور اس سمیت $4.5 ملین امریکی جرمانہ کیا اور $280 ملین ان حملوں کے نتیجے میں ہونے والے نقصانات کے ازالے کا معاوضہ دینے کی سزا سنائی۔
امریکی میڈیا میں اگلے دن شائع ہونے والی اس عدالتی کارروائی کی رپورٹ کے مطابق اس فیصلے کے بعد رمزی یوسف نے پہلی مرتبہ عدالتی کارروائی میں ان جرائم میں ملوث ہونے کا اقرار کیا اور امریکہ مخالف دہشت گرد ہونے پر فخر کا اظہار کیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق رمزی یوسف نے اپنے اس منصوبے کو امریکہ کی جانب سے اسرائیلی ریاست کے پشت پناہی اور اسلامی ممالک میں داخل اور یعنی اس نے یہ کہا کہ جو امریکہ اسلامی ممالک میں دخل اندازی کرتا ہے اس کا جو رد عمل تھا اس وجہ سے اس نے امریکہ کے ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملے کروائے تھے۔ تو یہ ہے ان کی کہانی۔ چلے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ کوئی بھی ویڈیو آپ سے رہ نہ جائے۔ اللہ حافظ۔